بعض لوگوں کو ایک پریشانی ہوئی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں، تو آپ نے ارشاد فرمایا کہ اے شخص، جس شخص کو بھی کبھی کوئی کرب اور بے چینی پیدا ہو وہ مؤذن کا انتظار کرے، جب مؤذن اذان دے تو اذان کا جواب دے، جب وہ حیال الصلاح کہے تو یہ کہے لا حول ولا قوۃ الا باللہ۔ اور حیال الصلاح کا میں نے دو ترجمہ کیا ہے، ایک تو آؤ نماز پڑھ، دوسرا عاشقانہ ترجمہ یہ کیا ہے کہ مؤذن کہتا ہے کہ اے غلاموں جلدی جلدی وضو کر کے تیار ہو جاؤ، مالک نے اپنے غلاموں کو یاد فرمایا، ایک عاشقانہ ترجمہ جی کہ تیاری کر لو وضو کر کے، مالک نے اپنے غلاموں کو یاد فرمایا، ایک ہی عاشقانہ ترجمہ لا حول ولا قوۃ الا باللہ۔ تو جب اذان کے کلمات کا جواب دے چکو تو سید الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم، علامہ ابن حمام نے شرح ہدایہ فتح القبیر میں جلد نمبر ایک میں لکھی ہے حدیث اذان کے بعد میں، جب اذان کا جواب دے چکو تو فرماتے ہیں کہ ثم صلوا علی مجھ پر درود شریف ہو، تو آپ حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر درود شریف ہو، اس کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اب میرے لیے دعا کرو، دعا وسیلہ کرو، کیا دعا ہے؟ اللہم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمد الوسیلہ والفضیلہ وبس مقام محمود الذی وعدتہ انک لا تخلف المیعاد۔ یہ دعا پڑھنے کے بعد سید الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم وعدہ فرماتے ہیں کہ میری شفاعت ایسے شخص کو واجب ہو جائے گی۔ ملا علی قاری محدث عظیم اس کی شرح میں فرماتے ہیں کہ جب شفاعت واجب ہو جائے گی تو ایمان ہی پر موت ایسے شخص کو آئے گی، کیونکہ شفاعت کسی کافر کو نہیں ملے گی۔ اب اس کے بعد حضور فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، جب تم نے میرے لیے بھی دعا کر دی تو اب تم اپنی حاجت پیش کرو، سم مسل حاجت، اب پھر اپنی حاجت پیش کرو، انشاءاللہ یہ قبولیت کی کھڑی ہے۔ فتحت ابواب السماء، حدیث میں کہ آسمان کے سب دروازے رحمت کے کھل جاتے ہیں، یہ قبولیت کی گھڑی ہے۔ سید الانبیاء حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو اپنے لیے کوئی دعا کا وقت مقرر نہیں فرمایا، لیکن اذان کے بعد دعا کی قبولیت کا ایسا عظیم شان دروازہ دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو اپنے لیے دعا کا اذان کے بعد کی وقت مقرر فرمایا۔ اس لیے دوستو ایک دعا منقول بھی ہے، وہ یہ ہے کہ اللہ من یسل رضا کا ولاف ولا کے تفریح دنیا ولا پڑا فی اہلی و مالی، اللہ ہم آپ سے آپ کی رضا خوشنودی مانگتے ہیں، معافی مانگتے ہیں، عافیت مانگتے ہیں، دنیا میں بھی آخرت میں بھی، اپنے لیے بھی، اپنے اہل عیال کے لیے اور مال میں بھی۔ اس کے علاوہ جو بھی جس کو پریشانی ہو اس وقت دعا کرو، انشاءاللہ جلد دعا قبول ہو، جلد دعا قبول ہو۔ جو بھی کسی کو پریشانی ہو اذانوں کے بعد، آپ پھر آپ اردو میں کریں جیسے چاہیں کریں، لیکن چونکہ اذانوں کے بعد ہاتھ اٹھانا ثابت نہیں اس لیے بغیر ہاتھ اٹھائے دعا کریں۔ دوسری چیز یہ بتانی، یہ بات اس بات کے بعد مجھ سے حضرت ڈاکٹر عبدالحی صاحب دامت برکاتہ وکیل الامت تھانوی کے خلیفہ، بڑے اقابل بزرگوں میں سے ہیں، فرمایا مجھ سے کہ اذان کے بعد اہتمام سے دعا کا عادت ڈالو، کیونکہ اس وقت دعا بہت قبول ہوتی ہے۔ لیکن اب میں نے حدیث بھی دیکھ لی، اس بزرگوں کے ارشادات اور حدیث کی روشنی میں، فتح القبیر کے اندر یہ حدیث موجود ہے جو میں نے آپ کو سنائی،